वेलकम बैक। एक इटालियन क्रूज शिप कोस्टा कंकॉर्डिया 4000 मुसाफिर के साथ एक लग्जरी लाइनर है क्रूज शिप, वो लोगों को सैर व तफरीह के लिए लेके जा रही थी। कप्तान साहब जो हैं वो थोड़े ओवर कॉन्फिडेंट हो गए टाइटैनिक नुमा, और उन्होंने अपनी जो जहाज़ था पानी का उसको शैलो वाटर्स में फंसा दिया, जिसके बाद इंक्वायरी हुई और वो पूरा जहाज़ डूब गया। लेकिन सिर्फ 7 लोगों की अमवात हुई, 8-9 लोगों का अब खदशा हो रहा है कि इस 4000 में से 8-9 लोगों की डेथ रिज़ल्ट की है। कोस्टा कंकॉर्डिया ने जिन लोगों को चोटें आई हैं, जिन लोगों को प्रॉब्लम्स हुई हैं, जो लोग मर गए हैं, उनके लिए तो कॉम्पनसेशन अलग, लेकिन जो सब लोग इस पूरे ट्रॉमा के अंदर मौजूद थे, जिनका लगेज लूज़ हुआ, उन सबको 11-11 हज़ार यूरो यानी कि 12 लाख रुपया एक उन्होंने कीमत का तयन करके उनको पेश किया है कि आप प्लीज़ ले लीजिए। लेकिन खदशा ये है, और सारे लॉयर्स ये कह रहे हैं कि एक क्लास एक्शन लॉ सूट होगा और ये सब मिलकर इन्हें सू करेंगे, और जितने पैसे इस कंपनी के पास हैं सब निकालने के बाद ही वो खुश होंगे। ये वो लोग हैं जो ज़िंदा हैं, और ये वो लोग हैं जिनके बैग्स गुम गए हैं और जिनको खराज तक नहीं आई है, वो एक अलग क्लास में आते हैं। यानी ये 3700-3800 लोग जो इंजर्ड भी नहीं हैं, ये अपने हक के लिए इस हद तक जा चुके हैं कि वो बहुत बड़ा हेफ्टी पेनल्टी मांग रहे हैं। हमारे यहाँ 103 लोग मर चुके हैं और हम सियासत कर रहे हैं। डॉक्टर कैसे साहब, आप एक तो आप मुझे एक वाक़या बता रहे थे ब्रेक से पहले, वो एक इस इंसिडेंट बिलखुसूस के हवाले से, उस तक में आने से पहले एक ज़रा तल्ख सवाल कि ये अगर फार्मास्यूटिकल बिलफर्ज, ये अगर बिग फार्मा की, ये बड़े बड़े मैन्युफैक्चरर्स की गलती हुई, तो सर जो डॉक्टर इनकी वजह से अपनी इनकम सप्लीमेंट करता है, जिस डॉक्टर को एक बेहतर ज़िंदगी इसलिए कि ये बड़ी बड़ी कंपनीज़ आके बड़े बड़े मरात डॉक्टर्स को देती हैं, वो ऑनेस्टली ये बात रिपोर्ट कर सकता है, या वो ऑनेस्टली इनके ख़िलाफ़ एक ऑब्जेक्टिव बात कर सकता है? देखें, बिल्कुल कर सकता है। बात सारी ये है, एक तो ये आप जो बता रहे हैं ना, तल्ख बात नहीं है, ये हकीकत है, लेकिन इशू से हम हट गए हैं। लेकिन चूंकि आपने पूछा है तो मैं बिल्कुल इस बात को एक्सेप्ट करता हूँ कि बहुत सारी मराहत हैं और ये कि कंपनियां करती हैं। आप ही से सवाल है, इशू से हम इसलिए नहीं हटे, इसलिए अगर एक ऑब्जेक्टिव डॉक्टर होता तो वो दवा के पहले असर के बाद बिग फार्मा पूरे एज अ होल के ऊपर शोर मचा लेता, लेकिन सब डॉक्टर्स एज अ होल ने कुछ नहीं कहा ना। नहीं, देखें डॉक्टर्स एज ए होल जो है वो कोई ऐसी चीज़ कोई भी नहीं करता। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन एक इदारा है जो कि बात कर रहा है, उसमें हो रहा है। पंजाब में पीएमए वो शोर मचा रही है, दूसरे जो ऑर्गेनाइजेशन हैं डॉक्टर्स की वो भी कर रही हैं, यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन ने अभी बात की है। तो जो डॉक्टर्स का जो एक एसोसिएशन होती है ना, जो ऑर्गेनाइजेशन होती है, वही बात करती है। तमाम डॉक्टर्स तो घर के नहीं निकलते। लेकिन जहाँ तक जो बात है कि ये जो प्रॉब्लम हुई है उसमें ये कोई चीज़ फिट नहीं हो रही है, लेकिन जहाँ आपका सवाल है बिल्कुल टोटली मैं एग्री करता हूँ, और ये होता है फॉरेन ट्रिप से लेके गाड़ियों की आपने बात की, सारी चीज़ें जो हैं विच इज़ एब्सोल्युटली अनएथिकल है, और इसका इफेक्ट दूसरा तो पड़ता है, लेकिन इस इशू पे बिल्कुल डिफरेंट है। अब इसमें जो बात हुई ना, मैंने अभी आते वक्त मैंने BBC लंदन सुन रहा था जी, उसमें एक बहुत अजीब सी बात हुई है, और वो ये कि एक साहब जो अनमैरिड और उनकी उम्र कोई 60-65 ईयर्स अपनी बहन के घर रह रहे थे, वहाँ जाके उन्होंने PIC से दवा लेके घर का इस्तेमाल कर रहे थे। प्रॉब्लम ये हुआ कि इनको सिम्टम्स, लोगों को पता नहीं कि उनके साथ बीमारी क्या हुआ, वो मरे कैसे। मरते इस तरह से हैं कि उनका प्लेटलेट काउंट जो है वो नीचे आ जाता, जिसकी वजह से ब्लड थिन हो जाता और फिर ब्लीडिंग शुरू होती है, ऑरिफिस से, नाक से, मुंह से और दूसरी जगहों से खून निकलना शुरू हो जाता। और फिर कन्फ्यूजन ये हुआ कि वहाँ लाहौर में लोग ये समझे, डॉक्टर हजरात भी ये समझे कि शायद ये डेंगू हो गया। तो कुछ टाइम तो मेरे ख्याल इसमें लग गया कि डेंगू का ट्रीटमेंट हो रहा था, लेकिन पर्टिकुलरली जो ये गज़नफर या जुल्फ़कार नाम था इस पेशेंट का, इनको बहुत अच्छी ट्रीटमेंट मिल गई, सेफ़ हो गए। और सेफ़ होने की जो वजह मैं समझा वो ये है कि उनके किसी रिश्तेदार ने बताया, जो इंटरव्यू दे रहा था, उसने कहा कि वो 4-5 दिन से दवा छोड़ दी थी उन्होंने ये खाना, तो ख़त्म हो गई थी उनकी दवा ख़त्म नहीं, मतलब वो जब बीमारी उनकी ब्लीडिंग शुरू हुई तो दवा खाना ऑटोमेटिकली छूट गई, तो छूट गया तो ब्लीडिंग बंद हो गया खुद ब खुद। तो उसके बाद जब वो घर आए तो घर आने के बाद उन्होंने कहा कि भाई 4-5 दिन हो गए मैंने दवा नहीं खाई। वो डर गए कि भाई मैं तो दिल का मरीज़ हूँ, दवा तो मुझे खानी थी, डॉक्टर ने मुझे कहा था। वो दोबारा शुरू कर दिया उन्होंने, जब दोबारा खानी शुरू की तो दोबारा ब्लीडिंग शुरू हो गई। डॉक्टर साहब एक सेकंड इसको क्लैरिफाई कर दें, आप ये बेसिकली कह रहे हैं कि दवा खाओगे तो मरोगे और दवा नहीं खाओगे तो भी मरोगे। देखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखें, यही मैं बताना चाह रहा हूँ आपको, जो सवाल शुरू में हुआ था कि कार्डियक पेशेंट है उसको दवा लेनी ज़रूरी है, लेकिन वो दवा ले रहा है तो वो मर गया, जिसका जिक्र BBC लंदन की बात में कर रहा हूँ, वो ही डाइड ऑलरेडी। उसने दवा खाई है, जब दवा खानी छोड़ दी थी तो बच गया वो। डॉक्टर साहब, आप मेरे गरीब पेशेंट अगर दिल का मरीज़ देख रहा है तो उसको प्लीज़ ये बात क्लैरिफाई कर दीजिए कि पैसे खर्च किए बगैर वो दवा लेते हुए ज़िंदा कैसे रहे। देखिए, बात सारी ये है कि एक चीज़ और जो इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वक्त कराची में भी पूरे मुल्क में एक SMS चल रहा है,
اور لوگ ایس ایم ایس کر رہے ہیں کہ دیز آر دی ڈرگس وچ کین ناٹ بی یوزڈ. لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کو مت استعمال کریں اور یہ میسج کو جتنا زیادہ ہو سکتا ہے پھیلائیں کہ دل کے مریض جو ہیں یہ دوا نہ کھائیں. یہ بالکل غلط میسج ہے. دیکھیے میں یہ دینا چاہوں گا, بتانا چاہوں گا کہ خدارہ جو مریض اگر دل کا مریض ہے, جو اپنے ریسپیکٹیو ڈاکٹرز ہیں ان کے پاس جائیں اور ان کے مشورے کے تحت جیسا وہ مشورہ دیتے ہیں اس کے تحت عمل کریں اور وہ دوائیاں ضرور استعمال کریں, ورنہ ان کو پرابلم ہو سکتی ہے. صحیح. جاوید صاحب, پروفیسر جاوید صاحب, یہ ذرا ہم بریک کے اندر میں نے جو آپ سے بات کری تھی اس کو میں اب آن ایئر آپ سے جاننا چاہوں گا. آپ کی جو کمیٹی ہے اس کی جو اس کی کیپیسٹی ہے وہ کیا ہے؟ بیسیکلی جو پیشنٹس ان سمٹمز کے ساتھ جو کہ سسپیکٹڈ بائی سائٹوپینیا جس کو ہم کہہ رہے ہیں, جس میں پلیٹلیٹس اور یہ وائٹ سیل کم ہوتے ہیں, جو ہسپتال میں داخل ہو رہے ہیں, ان کی کیسے ان کو ٹریٹ کرنا, کیسے ان کو بہتر بحال کرنا اور اس کی وجوہات دریافت کرنا, جو پیشنٹ کے ریکارڈ آپ کے پاس جو مریض کے پاس ہوتا ہے, یہ ہمارا پرویو ہے. صحیح. جاوید صاحب یہاں معذرت, آپ ہی سے دوسرا سوال ہے, آپ کا یہی پرویو ہے, یہی آپ کی لمٹ ہے, یعنی کہ جو سوال جواب کرنے ہیں ڈاکٹر سے اور نرس سے وہ آپ کا کام نہیں ہے, اس کے لیے کیا ہو رہا ہے؟ نہیں, وہ غالباً پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے اندر ہی کو کمیٹی ہوگی. ہمارا پرویو علامہ اقبال میڈیکل کالج جناح ہاسپٹل کے اندر جو مریض داخل ہو رہے ہیں ان کی کیئر, ان کو کیسے ریکور کرنا. صحیح. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ خیال رکھیں ان پیشنٹس کا جن کے ساتھ جو غلطی ہوئی ہے وہ کوئی اور جانے, اور پھر کوئی اور بھی کمیٹی ہوگی یقیناً جو یہ پوچھے گی کہ دوا کون سی تھی. کمیٹیز کتنی ہیں, آپ کو کوئی اندازہ ہے؟ میں تو اپنے کلینکل پرویو کے حساب سے بتا سکتا ہوں, کیونکہ جو پیشنٹس آ رہے ہیں ان کو بچانا, ان کو ریکور کرنا, ان کے پرابلم آئیڈینٹیفائی کرنا از دا فرسٹ پرائیورٹی. پروفیسر صاحب, آپ کی فرسٹ پرائیورٹی بہتر آسان نہیں ہو جاتی اگر آپ کے ساتھ ڈاکٹرز بھی وہ ملے ہوئے ہوتے جن کے سامنے یہ سب ہوا, وہ نرسز بھی آپ کو بتا رہی ہوتی, جن کے سامنے یہ سب ہوا اٹینڈنٹس بتا رہے ہوتے, وہ ایڈمنسٹریٹرز آپ کی مدد کر رہے ہوتے, یہ بتا رہے ہوتے جی دسمبر کی 25 تاریخ کو یہ ہوا, 26 کو یہ ہوا, 27 کو یہ ہوا, نہ کہ یہ آپ انویسٹیگیشن خود کریں, کیونکہ سی ایم صاحب نے ایک اور کمیٹی اور ایک تیسری کمیٹی بھی بنائی ہوئی ہے سب کچھ کے لیے. یہ بہتر نہیں ہوتا ایک انڈر ون روف؟ ایک میں مس انڈرسٹینڈنگ دور کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کو جیسے یہ لگ رہا ہے کہ جیسے ہوا اور ہمیں نظر آیا اور ہم نے کچھ نہیں کیا, ایسا نہیں ہوتا. جب اس طرح کے پرابلمز آتے ہیں تو پیشنٹ ایک جگہ واپس نہیں آتا, وہ اپنے قریب ترین ہسپتال جاتا ہے. ہو سکتا ہے وہ میو جائے, ہو سکتا ہے وہ جناح جائے, ہو سکتا ہے پی آئی سی جائے, ایل جی ایچ. تو یہ سارا ڈیٹا کو گیدر کرنے کے لیے مختلف ٹیمز کو کام کرنا پڑتا ہے, انٹریکٹ کرنا پڑتا ہے. اسی مقصد سے مختلف کمیٹی بنائی گئی ہے. لیکن ان مختلف ٹیمز میں آپ کی اپنی پروفیشنل رائے میں یہ بہتر نہیں ہوتا کہ اگر آپ کے پاس وہ ڈاکٹر کا بھی وٹنس ہوتی, وہ ڈاکٹر کی بھی اسٹیٹمنٹ ہوتی, وہ نرس کا بھی بیان ہوتا, وہ ایڈمنسٹریٹر کا بھی بیان ہوتا کہ یہ ہوا کیا تھا, اگر آپ کے پاس ٹائم لائن ہوتی, یہ بہتر نہیں ہوتا؟ وہ چیزیں مرج کرتی ہیں ایٹ دا ٹاپ لیول. آپ کے پاس مرج نہیں ہو رہی سر, آپ پیشنٹ کا خیال رکھ رہے ہیں نا سر, تو آپ کے پاس مرج نہیں ہو رہی. جی صحیح. آلرائٹ. تو جاوید صاحب اسی کے اوپر میں بیرسٹر صاحبہ سے مجھے کچھ کلیریفیکیشن لینی ہے. میں ایک کمیٹی بناؤں اور ایک گھر کو بنائے, ایک گھر کو توڑے, اور ایک یہ ڈھونڈے کہ گھر ٹوٹا کیوں اور وہ دونوں سے بات نہ کرے, تو اس میں کوئی پرابلم ہے؟ اس کو کہتے ہیں کمپارٹمنٹلائزڈ مینجمنٹ, بری مینجمنٹ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک حصہ دوسرے حصہ سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ جا کے صرف جب وہ مرکز میں پہنچے گا تو وہاں پہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہوئی. تو یہ کوئی طریقہ نہیں, یہ تو فیل کرنے کی بات ہے. انویسٹیگیشن جس کو ہم کہتے ہیں ہولسٹک ہوتی, سب کو اگر انویسٹیگیشن کی نہ بات کریں, اگر یہ لوگوں کو بچانے کے لیے جاوید صاحب ہیں ابھی بیٹھے ہوئے اور ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ہوا کیا ہے ان کے ساتھ, آپ کیسے پتہ کر سکتے ہیں جب تک آپ نرس سے نہ پوچھیں, آپ ڈاکٹر سے نہ پوچھیں, آپ میڈیکل رپورٹ نہیں دیکھیں, آپ یہ نہیں دیکھیں کہ بلڈ پریشر کیسے تھا, یہ نہیں دیکھیں کہ اس کی پلیٹلیٹس کہاں جا رہی ہیں, بلڈ اس کی جو رپورٹ ہے اس کے اندر کیا لکھا, یہ ساری چیزیں نہیں دیکھیں تو آپ تصویر کیسے دیکھیں گے؟ یہ جو آپ کچھ بھی کہیں یہ پرابلم آف مینجمنٹ ہے. مینجمنٹ جو ہے وہ فریکچرڈ مینجمنٹ ہے اور اس کے اندر کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی ہے. اور اس کے اندر ایک تھوڑا سا ماری اینٹونیٹ اپروچ ہے کہ یہ ٹھیک ہے, ہم نے کر دیا, ہم نے سیٹ اپ کر دیا, اب ہماری کوئی ذمہ داری ختم ہو گئی. ایک نہیں کچھ دو چار. میں ایک اور چیز پوچھنا چاہتی ہوں کہ ٹھیک ہے پاکستان میڈیکل ایسوسیشن کو اس میں ایکٹیو ہونا چاہیے, پاکستان میڈیکل کاؤنسل بھی تو ہے جہاں پہ رجسٹریشن ہوتی ہے ڈاکٹرز کی, پی ایم ڈی سی ڈینٹل اینڈ میڈیکل, تو وہاں بھی رجسٹریشن جو ڈاکٹرز کی ہے وہ باڈی کیا کر رہی ہے, وہ تو دیکھتی ہے میل پریکٹس, وہ دیکھتی ہے مس کنڈکٹ. کوڈ آف ایتھکس کی اگر بات کر رہے ہیں تو یہ کوڈ آف ایتھکس صرف اس طرف دیکھ رہی ہے کہ مراد کیا ہیں. کوڈ آف ایتھکس یہ نہیں دیکھ رہی کہ ان کا کیا تعلق ہے پیشنٹ کے ساتھ, ان کے اندر کتنے حساس ہیں,
کتنی اس کی فالو اپ ہے, اگر دوائی دیتے ہیں تو اس کا کس طرح سے کیئر کرتے ہیں, پیشنٹ کو کہیں کہ بھئی 4 دن بعد آؤ, 2 دن بعد آؤ, 2 دن بعد آ جاؤ یا 24 گھنٹے بعد آؤ, مانیٹرنگ کریں تاکہ دیکھیں کہ وہ اس کی حال کیا ہے. جب تک یہ سسٹم نہیں آئے گا تب تک تو یہ لاپرواہی ہوتی جائے گی. صحیح, ایک بریک لیتے ہیں. سوری ڈاکٹر, کامنٹ آفٹر دا بریک. جاوید صاحب سے کچھ یہ بھی پوچھ لیں گے کہ جو ان کی کمیٹی کی حدود ہے اس کے اندر لوگوں کو اگر بہتر کرنا ہے تو ان کا اب حال کیا ہے. ایک بریک کے بعد آپ دیکھ رہے سیاست منع ہے. فیس بک پہ آپ اس شو کو دیکھ سکتے ہیں, پرانے شوز دیکھ سکتے ہیں, کامنٹ کر سکتے ہیں. facebook.com/siyasat. بیک ود یو آفٹر بریک.